الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين يا رب المصطفیٰ جل جلاله وصلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو عاشقان رسول اس آگ کی وجہ سے متاثر ہوئے, انہیں نقصان پہنچا, جن کی املاک کو نقصان پہنچا, ان سب کو اے اللہ پاک نعم البدل عطا فرما اور یہ آگ جو ہے یہ قابو میں آ جائے, یہ بجھ جائے. اگر اس میں کچھ ایسا بھی ہوا ہو کہ جو شہید ہوئے ہوں, کیونکہ آگ میں جو مسلمان جل کر فوت ہوتا ہے وہ شہید ہوتا ہے, کہ یا اللہ ان کو غریق رحمت فرما, بے حساب مغفرت فرما ان کے سوگواروں کو, صبر جمیل اور صبر جمیل پر اجر جزیل مرحمت فرما, الہ العالمین رحمت کی نظر فرما, اس آگ کے ذریعے ہم کو جہنم کی آگ یاد کر کے گناہوں سے توبہ کرنے کی بھی سعادت نصیب. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. اللہم اجرنی من النار, اللہم اجرنی من النار, اللہم اجرنی من النار. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد.